हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। जिस तरफ भी देखिए बस तस्करा सफदर का है, जिस तरफ भी देखिए बस तस्करा सफदर का है। बहुत अच्छे, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही अच्छे अंदाज में आपने भाई कारी फजील रज़ा इस्माइली को आपने समात किया। बात अभी अचानक एक जहन में बात याद आ गई। सरकार शाहज़ी मियां अलैहिर्रहमा मेरे आका कहते सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सरकार शाहज़ी मियां कौन नहीं जानता, ये करम है उनका, ये करम खुसूसी उनका हम पर है कि उनके करम से हमको सफदर मियां मिले। कहते सुभान अल्लाह। एक शेर सुनने आप, एक शेर सुनने आप। सामने हो आपका दरबार उठते बैठते। तुफैल भाई वजीफा पढ़ चुके हो तो सुने, आमिले और आधे वज़ाइफ भी हैं तुफैल भाई माशाल्लाह। सामने हो आपका दरबार उठते बैठते और मैं करता रहूं दीदार उठते बैठते। सुभान अल्लाह कहते हैं यार, अच्छे लोग अच्छा शेर सुनने के बाद सुभान अल्लाह कहते हैं। फैसला आप करें। सामने हो आपका दरबार उठते बैठते और मैं करता रहूं दीदार उठते बैठते। आए तबीबो आओ तुम भी मांग लो बहरे शिफा, ठीक होते हैं यहाँ बीमार उठते बैठते। आए तबीबो आओ आओ, ए तबीबो आओ तुम भी मांग लो बहरे शिफा, ठीक होते हैं, ठीक होते हैं यहाँ बीमार उठते बैठते। अब मैं चाहता हूँ मोहब्बतों के साथ उस शख्स से आप मुलाकात करें, उस सनाखा से आप मुलाकात करें जिसको आज पूरा मुल्क सुनने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह बेचैन है। जो जिस जलसे में पहुँचता है तो अल्हम्दुलिल्लाह पूरा मुशायरा उसका हो जाता है, सामाईन उसके हो जाते हैं और वो सामाईन का हो जाता है। ये करम है मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सनाखानी का। मैं चाहता हूँ बहुत अच्छे लबो लहजे के मालिक भाई तुफैल शम्सी की आमद माइक पर हो रही है। मैं नारों से इस्तेकबाल करता हूँ, आप जवाब दें। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उनसे सफदरी, ऑल इंडिया नातिया मुशायरा, फैजाने सरकारे शाहज़ी मियां, मसलके आला हजरत, शोराए अहले सुन्नत। नारे तकबीर, नारे रिसालत। ये वो सच है कि जिसे एक जहां मान गया, ये वो सच है कि जिसे एक जहां मान गया। दर पे आया जो गदा पर के वो सुल्तान गया। दर पे आया जो गदा पर के वो सुल्तान गया। ये वो सच है कि जिसे जहां मान गया। दर पे आया जो गदा पर के वो सुल्तान गया। उनके अंदाज़े नवाज़े पे मैं कुर्बान गया। नेमतें रगमाता कलम दान गया। ताजे समत वज़े शान गया। अगर आप सुभान अल्लाह कह लेंगे तो आप ही का फायदा होगा। और एक बात और है कि मैं किसी
ایرے غیرے کا کلام نہیں پڑھ رہا ہوں، میں اس شخصیت کا لکھا ہوا کلام پڑھ رہا ہوں کہ جس کا معیار اوج ثریا سے بھی اعلیٰ ہے۔ اس ذات کو جانتے ہیں کیا کہتے ہیں؟ یوں تو شعر کہنے والے حضرت، مولانا، مولوی صاحب جو بھی ہے، لیکن اس ذات کو اعلیٰ حضرت کہتے ہیں۔ میں اس شخصیت کا لکھا ہوا کلام، اچھا جس نے تضمین کی ہے وہ بھی کوئی معمولی شخصیت نہیں ہے، اس شخصیت کا نام ہے پیر نصیر الدین نصیر۔ اب جب دونوں شخصیت الحمدللہ، تو ذرا محبتوں سے بول دے سبحان اللہ۔ اچھا ہم سنیوں کا عقیدہ ہے جو ہاتھ اللہ اس کے رسول کے نام پہ اٹھتے ہیں نا، اس ہاتھ میں کبھی لقوے کی بیماری نہیں ہوتی ہے۔ اب اپنے ہاتھوں کو بیماریوں سے بچائیں، بول دے اٹھا کر کے سبحان اللہ، اور بلند آواز سے، اور بلند آواز سے۔ یہ وہ سچ ہے کہ جسے ایک جہاں مان گیا، بام مقصد پہ تمنا کے زینے پہنچے، لب ساحل پہ نصیر کے سفینے پہنچے، بام مقصد پہ تمنا کے زینے پہنچے، لب ساحل پہ نصیر کے سفینے پہنچے، کچھ کو خدمات میں بلایا تھا نبی نے پہنچے، اور جانو دے ہوش و خیرات سب تو مدینے پہنچے، جانو دے ہوش و خیرات سب تو مدینے پہنچے، تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، عرص صدری، بھائی طفیل شمسی۔ چلتے رضا سارا تو سامان گیا۔ میرے بڑے بھائی حضرت عبد الرحمن جامی بھائی کا حکم ہے، میں دوبارہ پڑھ رہا ہوں، ذرا محبتوں سے ہاتھوں کو بیماریوں سے بچائیں، ہاتھوں کو بیماریوں سے بچائیں۔ اگر پیچھے والے بھی ہاتھوں کو اٹھا لے تو ان کے بھی ہاتھ بیماری سے بچ سکتے ہیں، جو کھڑے ہیں۔ اچھا آپ حضرات ان کو دیکھ لیجئے ایک مرتبہ، ہاتھ کو اٹھا کر کے بتا دیجئے بھائی، ہاتھوں کو اٹھا کر کے بتا دیجئے۔ اچھا یہ کنارے والے بھائی بھی ذرا محبتوں سے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کے بتا دیں۔ ارے اپنے ہاتھوں کو بیماریوں سے بچا لے بھائی، ماشاءاللہ۔ اب ذرا آپ اٹھا کر کے بتا دیں، ماشاءاللہ۔ بام مقصد پہ تمنا کے زینے پہنچے، لب ساحل پہ نصیر کے سفینے پہنچے، جن کو خدمات میں بلایا تھا نبی نے پہنچے، جانو دے ہوش و خیرات سب تو مدینے پہنچے، تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا، چلتے رضا سارا تو سامان گیا، بانٹتا سمت وہ ذیشان گیا۔ درود شریف پڑھیں، بآواز بلند درود شریف پڑھیں۔ اللہم صلی علی
سیدنا و شفیعنا نبینا حبیبنا مولانا محمد بارک وسلم صلو علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. میں مطلع نعت پاک کا پیش کر رہا ہوں. حضرت مطلع پیش کر رہا ہوں. رئیس المتکلمین امام التارکین حضور مجاہد ملت فرماتے ہیں کہ اسٹیج پہ بیٹھو تو اسٹیج پہ بیٹھنے کا حق ادا کرو. اب اگر آپ حضرات ان کے ماننے والے الحمدللہ، اور میں جانتا ہوں کہ جو اسٹیج پہ ہے کسی نہ کسی کو یہاں آنا ہے جہاں میں کھڑا ہوں، ہے نا؟ تو الحمدللہ ہمارے بھائیوں کی ذرہ نوازی جی کیا کہنے ہمارے بھائیوں کی ذرہ نوازی اور آپ حضرات کی پشت پناہی، ہے نا؟ میں پیش کرتا ہوں، ملاحظہ کریں. نہ تو چاہ مال و زر کی، نہ تو چاہ مال و زر کی، نہ خیال سربری ہے. میں اب ایسے نہیں پڑھنے والا تھا، دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کے بول دے یا رسول اللہ. نہ تو چاہ مال و زر کی، نہ تو چاہ مال و زر کی، نہ تو چاہ مال و زر کی، نہ خیال سربری ہے. نہ تو چاہ مال و زر کی، نہ خیال سربری ہے. نہ تو چاہ مال و زر کی، نہ خیال سربری ہے. نہ تو چاہ مال و زر کی، نہ تو چاہ مال و زر کی، نہ خیال سربری. مصطفیٰ سلامات، ہمیں مصطفیٰ سلامات، میرا دل تو خود غنی ہے. ہمیں مصطفیٰ سلامات، ہمیں نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت، مسلک اعلیٰ حضرت، فیضان مفتی اعظم ہند، فیضان مفتی اعظم ہند، کریا کریا تاج و شریعہ، تاج و شریعہ، علم کا دریا، علم کا دریا، علم کا دریا، علم کا دریا، عرصے سب دری، عرصے سب دری، نعرہ تکبیر. غم مصطفیٰ سلامات، میرا دل تو خود غنی ہے. حسن مطلع عبد الرحمن بھائی میں پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ کریں. اور جب حسن مطلع ادھر میری طرف متوجہ ہوئے، میری طرف دیکھیں، میری طرف. حسن مطلع جب جیسے ہی مکمل ہوگا 5 لوگ کھڑے ہو کر کے پورے مجمع سے نعرہ لگائیں گے. کتنے لوگ؟ اب میں ان 5 دیوانوں کو دیکھنا چاہتا ہوں جو دیوانے رسول کی شکل میں بیٹھے ہیں. اب سنیں. نہ تو چاہ مال و زر کی، نہ خیال سربری ہے. اگر 5 لوگ نہیں کھڑے ہوئے تو ہمارے لیے عدنان بھائی کافی ہیں، لیکن اب میں آپ کی دیوانگی کو دیکھنا چاہتا ہوں. نہ کمال فکر و فن ہے، نہ شعور و آگہی ہے. نہ کمال فکر و فن ہے، نہ شعور و آگہی ہے. نہ کمال فکر و فن ہے، نہ شعور و آگہی ہے. نہ کمال فکر و فن فکر و فن ہے، نہ شعور و آگہی ہے. تیرا نام
लिखना पढ़ना पढ़ना, तेरा नाम लिखना पढ़ना, यही मेरी शायरी है। तेरा नाम चचा जान एक बार आप खड़े हो जाएं कसम खुदा की, और एक मिनट ये चचा जान मेरे कहने से नारा लगाएंगे और पूरा मजमा दोनों हाथों को बुलंद करके बुलंद आवाज से नारे का जवाब देगा। चचा न तो चार माल ज़र की न ख्याल सरवरी है, न तो चार माल ज़र की न कमाल फिक्र गए, न शोर आगे, न कमाल फिक्र गए, न शोर आगे, तेरा नाम लिखना पढ़ना पढ़ना, तेरा नाम लिखना पढ़ना, यही मेरी शायरी है। तेरा नाम लिखना पढ़ना, यही मेरी शायरी है। अच्छा ये बताइए कौन कौन लोग मर जाएंगे? मरने वाले कौन कौन लोग हैं? अच्छा माशाअल्लाह सब लोग मरेंगे, सब लोग मरेंगे माशाअल्लाह। अच्छा कौन कौन मदीने शरीफ में मरना चाहता है? अरे माशाअल्लाह। तो अब जो लोग मदीने शरीफ में मरना चाहते हैं, इस शेर को सुनने के बाद हर एक फर्द खड़े होकर के नारा लगाएगा। अभी तक तो 5 लोग नारा लगा रहे थे, इस शेर के पूरा होते हुए हर फर्द खड़े होकर के नारा लगाएगा। इतना बड़ा शेर पेश करो। न तो चाव माल ज़र की न ख्याल सरवरी है, मेरी जिंदगी का मकसद है मेरे खुदा यही है। मेरी जिंदगी का मकसद है मेरे खुदा यही है, कि मेरी जिंदगी का मकसद है मेरे खुदा यही है। मेरी जिंदगी का मकसद मकसद है मेरे खुदा यही है। क्या मैं मरूं वहीं पहुँच कर, मैं मरूं वहीं पहुँच कर जो इलाक़े नबी है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैज़ान सफदर, नारे तकबीर, नारे रिसालत। चल खुद को इज्जत माफ कर ले अभी, दरे रसूल पर हूँ मैं, जिंदगी मेरी तेरा निकलता है कितना हिसाब कर ले। अगर मेरे खड़े करने से आप हज़रात फायदा उठा सकते हैं तो आप लोग उठा करके चले जाइए, मैं आपका क्या कर सकता हूँ। लेकिन अगर जिंदगी है तो जरा दोनों हाथों को उठा करके बोले या रसूल अल्लाह, और बुलंद आवाज से या रसूल अल्लाह, और बुलंद आवाज से या रसूल अल्लाह। मेरी जिंदगी का मकसद है मेरे खुदा यही है। मेरी जिंदगी का मकसद है मेरे खुदा यही है। मेरी जिंदगी का मकसद है मेरे खुदा यही है। मेरी जिंदगी का मकसद है मेरे खुदा यही है। मैं मरूं वहीं पहुँच कर, मैं मरूं वहीं पहुँच
پہنچ گئے جو علاقہ نبی ہے، میں مروں یہ پہنچ گئے جو علاقہ نبی ہے۔ اور ہمیں قادری ہونے پہ ناز ہے الحمدللہ۔ اب میں مقطع اپنے پیر و مرشد کا پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ۔ نہ تو جام مال زر کی نہ خیال سروری ہے، مجھے ہے یقین کہیں گے میرے آقا قبر میں یہ، محبتوں سے بول دیں سبحان اللہ۔ مجھے ہے یقین کہیں گے میرے آقا قبر میں یہ، مجھے ہے یقین کہیں گے مجھے ہے یقین کہیں گے میرے آقا قبر میں یہ، مجھے ہے یقین کہیں گے میرے آقا قبر میں یہ۔ اس منکروں نہ چھیڑو چھیڑو، اس منکروں نہ چھیڑو، یہ ریاض قادری ہے۔ اس منکروں نہ چھیڑو، یہ ریاض قادری ہے۔ یہ تو مقطع ہمارے پیر و مرشد کا رہا۔ اچھا اگر اس میں تھوڑی سی تبدیلی کر دے تو کیسا رہے گا؟ اچھا حضور تاج الشریعہ کے چاہنے والے کتنے لوگ ہیں؟ ذرا دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کے بتائیں۔ ماشاءاللہ اب مقطع سنیں گے، اب یہی لوگ مچل جائیں گے۔ مجھے ہے یقین کہیں گے میرے آقا قبر میں یہ، مجھے ہے یقین کہیں گے میرے آقا قبر میں یہ۔ اس منکروں نہ چھیڑو چھیڑو، اس منکروں نہ چھیڑو، یہ غلام اصغری ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت فیضان حضور تاج الشریعہ، جانشین سرکار مفتی اعظم عالم، جانشین سرکار مفتی اعظم عالم، شہزادہ اعلیٰ حضرت قاضی القضات فی الہند۔ جی اس منکروں نہ چھیڑو، یہ غلام اصغری ہے۔ ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے YouTube پر لمبرا ایجنسی سبسکرائب کریں۔